दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि दुनिया की सबसे बड़ी ज़मीनी सल्तनत कैसे बनी? वो शख्स कौन था जिसके नाम से बादशाह भी कांपते थे, जिसके झंडे तले लाखों जंगजू चलते थे और जिसकी फौज ने दुनिया के बड़े बड़े शहरों को राख का ढेर बनाया था? दोस्तों, ये कोई देव मलाई कहानी नहीं, ये हकीकत है। ये एक यतीम बच्चे की कहानी है जिसे उसके अपने कबीले ने ही दुत्कारा था। फिर वो कैसे पूरी दुनिया का सबसे बड़ा फातिहा बन गया। आज की सीरीज में हम आपको सुनाने जा रहे हैं चंगेज खान की कहानी। लेकिन एक आम तरीकी अंदाज में नहीं। ये कहानी सुनने के बाद आपको अंदाजा होगा कि एक इंसान की कुव्वत इरादी और जंगी हिकमत अमली कैसे तारीख के दायरे को बदल सकती है। तो बैठ जाइए, कान खोलकर सुनिए, क्योंकि यह कोई मामूली कहानी नहीं, बल्कि यकीन लोहे और आग की कहानी है। दोस्तों, 1182 में मंगोलिया की वादी में एक खेमे के अंदर एक औरत दर्द से कराह रही थी। ये वो रात थी जब कुदरत ने एक तूफान को जन्म दिया था। बच्चे की पैदाइश हुई, लेकिन जैसे ही दाया ने उसे देखा तो वो कांप गई। उसने खौफजदा होकर कहा, यह कोई आम बच्चा नहीं है, इसके हाथ में खून जमा हुआ है। ये बच्चा था तमोजन, जो एक दिन चंगेज खान बनने वाला था। यसुगई मंगोल कबीले में एक सरदार था, लेकिन उसकी ताकत हमेशा के लिए कायम नहीं रहने वाली थी। चंद साल बाद यसुगई को दुश्मन कबीले तातारों ने जहर देकर कत्ल कर दिया था। तमोजन ने अपने बाप को तड़प तड़प कर मरते अपनी आंखों से देखा था, लेकिन उस वक्त वो कुछ न कर सका। और सबसे बड़ा धोखा उसे तब मिला जब उसके अपने ही कबीले ने उसको और उसकी माँ को दुत्कारा था। तमोजन की माँ ने सख्त लहजे में उसे कहा था, बेटा याद रखना कि दुनिया कमजोरों के लिए नहीं बनी, या तो ताकतवर बनो या मिट्टी में दफन हो जाओ। ये वो लम्हा था जब तमोजन ने फैसला कर लिया वो कभी कमजोर नहीं रहेगा। दोस्तों, कुछ सालों बाद जब तमोजन बड़ा हुआ तो एक दुश्मन कबीले ने उसे पकड़ लिया और उसे अपना गुलाम बना लिया। उसे एक लकड़ी के तोक में जकड़ कर रखा, लेकिन वो हार मानने वालों में से नहीं था। एक रात जब सब सो रहे थे तो उसने एक सिपाही को मारकर अपना तोक तोड़ दिया और जंगल में भाग गया। ये सिर्फ एक फरार नहीं था, ये उसके मुकद्दर का पहला इम्तिहान था और वो कामयाब हो गया। तमोजन वापस आया, लेकिन अब वो पहले जैसा कमजोर लड़का नहीं था। उसने अपने बचपन के दोस्त जमोका और कुछ वफादार जंगजुओं को जमा किया और तातारों पर हमला कर दिया। तमोजन गुस्से में चिल्लाते हुए कहा, यह मेरा पहला इंतकाम है और यह इख्तिताम नहीं, आगाज है। तातारों का कबीला जलकर राख हो गया और यसुगई का बदला ले लिया गया। लेकिन यह तो बस शुरुआत थी। यहाँ पहली बार उसने महसूस किया था कि जंग सिर्फ दुश्मन से बदला लेने के लिए नहीं, दिल के अपने प्यारों की हिफाजत के लिए भी जरूरी है। मंगोल कबीले आपस में लड़ते रहते थे और यही वजह थी कि वो हमेशा कमजोर रहे। तमोजन ने एक नई हिकमत अमली अपनाई, ताकतवर को तोड़ा और कमजोरों को अपने साथ मिलाया। लेकिन उसका बचपन का दोस्त जमोका उसके खिलाफ हो गया। दोनों के दरमियान एक खौफनाक जंग हुई, जिसमें तमोजन ने अपनी जहानत से कामयाबी हासिल की, लेकिन जमोका ने कैदियों को अजियतें देकर मार डाला। तमोजन ने जमोका को देखकर ऐसा से बोला, कमजोर हुक्मरान सिर्फ जुल्म करते हैं, ताकतवर हुक्मरान इंसाफ लाते हैं। ये वो लम्हा था
جب لوگوں کو احساس ہوا کہ تیموجن ایک مختلف لیڈر ہے۔ دوستو اس وقت تیموجن ایک بہت بڑا لیڈر بن چکا تھا۔ 1206 میں تمام منگول قبائل نے اسے چنگیز خان کا لقب دیا، یعنی ایک عظیم حکمران۔ یہ اعلان تھا دنیا کے سب سے بڑے طوفان کی آمد کا۔ دوستو 1206 میں چنگیز خان منگول قبائل کا متحدہ حکمران بن چکا تھا، لیکن اس کی نظر اب منگولیہ سے باہر تھی۔ اس نے فیصلہ کیا کہ دنیا کے سب سے امیر ملک چین پر حملہ کرے گا۔ چین کی جن سلطنت اس وقت کی سب سے بڑی طاقتور ریاست تھی، لیکن انہیں ایک بہت بڑی غلطی کا احساس نہیں تھا۔ وہ سمجھ رہے تھے کہ منگول صرف جنگلی خانہ بدوش ہیں۔ چنگیز خان کا ایک قول ہے، اگر دشمن مجھے کمزور سمجھتا ہے تو میں اسے یہی محسوس کرنے دوں گا۔ چین کا ایک بہت بڑا شہر زونگ دو جل رہا تھا، لاکھوں لوگ مارے جا چکے تھے۔ چنگیز خان نے نہ صرف اس سلطنت کو جھکایا تھا بلکہ انہیں ایک زبردست تاوان ادا کرنے پر بھی مجبور کیا تھا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب دنیا نے جان لیا کہ منگول صرف ایک قبیلہ ہی نہیں بلکہ یہ ایک بہت بڑا طوفان ہے۔ 1220 میں چنگیز خان نے اپنے سفیروں کو خوارزم شاہی سلطنت کے بادشاہ علاء الدین محمد کے پاس بھیجا تھا تاکہ تجارتی تعلقات قائم کیے جا سکیں، لیکن سلطان نے ان سفیروں کو قتل کروا دیا۔ یہ تاریخ کی سب سے بڑی غلطیوں میں سے ایک غلطی تھی۔ چنگیز خان نے کہا، جب کوئی میرے آدمیوں کو قتل کرے تو میں صرف انتقام نہیں لیتا، میں ان کی پوری نسل ختم کر دیتا ہوں۔ اور پھر جو ہوا وہ تاریخ کی سب سے خوفناک جنگوں میں شمار ہوتا ہے۔ منگول فوج نے خوارزم شاہی سلطنت پر ایسا حملہ کیا کہ ایک کے بعد ایک شہر تباہ ہوتا گیا۔ سمرقند، بخارا، نیشاپور اور ہرات جیسے شہر مکمل طور پر تباہ ہو گئے، لاکھوں لوگ مارے گئے اور سلطان خود بھاگ کر کسی جزیرے میں جا کر مر گیا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب اسلامی دنیا نے پہلی بار منگولوں کی طاقت کا اصل اندازہ لگایا۔ چنگیز خان کے دور میں بغداد پر حملہ نہیں ہوا، لیکن اسلامی دنیا خوف میں تھی۔ خوارزم شاہ کے بعد اسلامی سلطنتوں میں منگولوں کے بارے میں ایک ہی جملہ مشہور ہو گیا تھا، اگر تم سنو کہ منگولوں نے کسی جگہ پر حملہ کیا ہے تو سمجھو کہ وہاں کچھ باقی نہیں بچا۔ چنگیز خان کے بعد اس کے پوتے ہلاکو خان نے وہ کام مکمل کیا جو چنگیز خان نے شروع کیا تھا۔ چنگیز خان نے اپنی زندگی میں چین، وسطی ایشیا، ایران، افغانستان اور روس کے بڑے حصے فتح کر لیے تھے۔ منگول فوجوں نے یورپ پر بھی حملہ کیا اور ہنگری، یولینڈ اور روس کے علاقوں کو بھی فتح کر لیا۔ یہ وہ وقت تھا جب دنیا نے جان لیا کہ منگول سلطنت تاریخ کی سب سے بڑی زمینی سلطنت بن چکی ہے۔ لیکن قسمت ہمیشہ ایک جیسی نہیں رہتی۔ 1227 میں جب چنگیز خان نے چینی سلطنت شیعہ کے خلاف اپنی آخری مہم شروع کی، تبھی ایک عجیب واقعہ ہوا۔ کہا جاتا ہے کہ ایک جنگ میں چنگیز خان زخمی ہو گیا تھا، لیکن کچھ روایات میں آتا ہے کہ ایک چینی شہزادی نے اسے زہر دیا تھا۔ چنگیز خان کی موت کا صحیح سبب آج بھی پرسرار ہے، لیکن سب سے حیران کن بات یہ ہے کہ چنگیز خان کی قبر آج تک کسی کو نہیں ملی۔ چنگیز خان کے بیٹے اگیدی، چغتائی، تولی اور جوجی میں اختلافات شروع ہو گئے۔ طاقتور خاندان ہمیشہ اندرونی سازشوں سے کمزور ہوتے ہیں۔ جیسے جیسے بھائیوں میں لڑائیاں بڑھتی گئیں، سلطنت کمزور ہوتی گئی۔ یہ وہ وقت تھا جب منگول سلطنت بٹنا شروع ہو گئی تھی۔ 1258 میں چنگیز خان کے پوتے ہلاکو خان نے بغداد پر حملہ کیا۔ یہ وہ وقت تھا جب بغداد اسلامی دنیا کا مرکز تھا، لیکن خلیفہ المستعصم نے جنگ کی تیاری نہیں کی تھی۔ ہلاکو خان کی فوج نے بغداد کو ایسے تباہ کیا کہ دریائے دجلہ کا پانی کتب خانوں کی سیاہی سے کالا ہو گیا تھا۔
اور لاکھوں مسلمان قتل ہو گئے۔ یہ تاریخ کے بدترین سانحات میں سے ایک سانحہ تھا۔ 1260 میں جب منگول فوج شام میں داخل ہوئی تب مصر کے مملوک سلطان بیبرس نے تاریخ کا سب سے بڑا معرکہ لڑا، جنگ عین جالوت۔ یہ پہلی بار تھا جب منگول فوج کو مکمل شکست دی گئی۔ دوستو، طاقتور سلطنتوں کا انجام ہمیشہ ایک جیسا ہوتا ہے۔ چنگیز خان کے بعد منگول سلطنت 4 حصوں میں بٹ گئی۔